ای آدم بهمان مرکا زیرا به هده چرده سی کشین جیسه ای گوگا بهمان شیر باگستان ای آدم بهمان زیرا به هده چرده سی کشین جیسه ای میری گاہ کون گی نو میں تمہیں دی میں پانچ پانچ ہزار دی موزی بھی کیتی ہے پانچ پانچ ہزار بندہ ای بوڑھا پاسا میں کہنا ملے سا جیرا ڈھا تو تے چڑھ باتی پورے ضلع لودرا کو میں مکھ لڑا سا ایک تاڑی مارو چا اگا راضی بیٹھے ملن مہاجی مما سنا دے میں کرے سا ہاتھ کھڑا کر بابا جناب سارے مہمان خصوصی حاجی صدیق احمد صاحب حاجی ظہور صاحب بعد سارے حاجی ظہور احمد صاحب اور جتنا ملک سارے آئے بیٹھے سارے حاجی شفیع صاحب ملتان تو ہر بندہ جرائے بیٹھو دے مہربانی سارے ہوتے سارے دیاوی صاحب بنا دی اگر ملکند نہ دے راضی ہوے تاڑی مارے گا جوان پکڑ پیچھے کیوں تر میں پیسے کی کپڑے والے چیٹے کپڑے والا باہر کر پیچھو بنے کنڈے کھڑے ان کشتی آنم پہلوان لڑکا وردہ بے اور شیر پاکستان بڑا پہلوان تاری تمہارے تاری تمہارے بچے بہت سو واہ جی واہ بہت سو واہ جی واہ بہت سو جناب حاجی صاحب حاجی ممتاز احمد عثمان صاحب جناب محمد قاسم پنجاب پریس جناب حاجی محمد حسین کشتیاں دی ویڈیو وتا پڑے نا سردار صاحب اور جناب حاجی منصور پارن دو بات تھوڑی دی جائے گا نا کام دو